إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال جل شأنه في مقام آخر: من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه. قابل احترام حاضرين الجمعة، معزز خواتین ملت، تعریفیں اس اللہ کی جس نے ہم پر اپنے دین کو مکمل کیا، اپنی رحمتیں برکتیں نازل فرمائیں، درود و سلام ہو اس نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن کی زندگی کا ہر عمل، جن کی زندگی کا ہر قول اسوہ کاملہ قدوہ حسنہ کا مقام رکھتا ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، میں نے ابتدائے خطبہ میں سورہ عنکبوت کی آخری آیت کی تلاوت کی، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا وان اللہ لمع المحسنین، کہ جو ہمارے راستے میں ہماری رضا کی خاطر، ہماری خوشنودی کی خاطر جد و جہد کرتے ہیں، محنتیں کرتے ہیں، قربانیاں پیش کرتے ہیں، جہاد کرتے ہیں، اور مسلسل کوششوں میں لگے رہتے ہیں، لنہدینہم سبلنا، اللہ تعالیٰ نے بڑا تاکیدی جملہ بیان کیا ہے، عربی زبان کے اعتبار سے اس میں دو دو مختلف تاکیدیں رکھی گئی ہیں، جس میں فرماتے ہیں رب ذو جلال کہ ہم یقیناً ضروراً ان کو ہمارے اپنے راستوں کی
رہنمائی کر دیں گے. وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. پھر اس آیت کی انتہا میں اللہ تعالیٰ نے ایک قاعدہ بیان کیا، ایک وصف بیان کیا جو اپنے اندر بڑا معنی رکھتا ہے. کہا اللہ تعالیٰ نے کہ دیکھو، یاد رکھو، بے شک اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے، بے شک اللہ تعالیٰ احسان کا راستہ اختیار کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے. تو معزز حاضرین، انسان اپنی زندگی میں اللہ کی خاطر زندگی گزارے، اللہ کی خاطر اٹھے بیٹھے، اللہ کی خاطر اپنے جینے مرنے کو رکھے، تو بے شک اللہ تعالیٰ اس کی رہنمائی کرتے ہیں، اس کی ہدایت کے راستے صاف کر دیتے ہیں. اور اللہ نے کہا کہ مَن يَهْدِ اللَّهُ فَهُوَ الْمُهْتَدِ. اب اللہ تعالیٰ جسے ہدایت دے دے وہی حقیقت میں ہدایت یافتہ ہوتا ہے. وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ میں اللہ تعالیٰ نے جو چیز بیان کی، جس کا ایک عام سا معنی جو یہ نکلتا ہے کہ احسان، کوئی بھی عمل آپ کریں، کوئی بھی کام آپ کریں، چاہے دنیاوی کام ہو یا اخروی کام ہو، چاہے اس کا دین سے تعلق ہو کہ دنیا سے تعلق ہو، عبادات سے متعلق ہو کہ عقائد سے متعلق ہو، اخلاقیات و معاملات کیوں نہ ہوں، احسان والا عمل اسے اختیار کرنا چاہیے. احسان والا عمل کوئی بھی کام کریں، بہتر انداز سے کریں، اس کی ضرورتوں کے حساب سے کریں، اس کے اندر پرفیکشن، اس کے اندر ایک اتقان پیدا کرنے کی کوشش کریں، تو تبھی جا کر کے وہ احسان ہوتا ہے. اس احسان کے مختلف معنی ہیں، جس میں سے ایک معنی عبادت سے متعلق نبی کریم علیہ السلام نے بیان کرتے ہوئے کہا کہ الاحسان ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک. احسان کہتے اس کو ہیں کہ جب تم اللہ کی عبادت کرو تو تمہارے اندر یہ احساس مضبوط ہونا چاہیے کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. اور جب انسان کسی کی خاطر کوئی کام کرے، جانتا ہو کہ اس کی نظر مجھ پر ہے، تو پوری ہی چستی چاقو چوبند انداز میں وہ کام کو ادا کرتا ہے. تو جب ایک مسلمان اپنی زندگی میں اللہ کے نظر کو اپنے اوپر محسوس کرے، اس احسان کے جذبے کو اپنے اندر رکھے، تو اس کی تنہائی کا عمل ہو، لوگوں کے سامنے کی بات ہو، زبان سے کہی جانے والی کوئی بات ہو، ہاتھ و پیر سے کیا جانے والا کوئی کام ہو، وہ ہمیشہ اپنے اوپر اللہ کی نظر محسوس کرے گا، کأنک تراہ، گویا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. اور اگر وہ مکمل کیفیت پیدا نہ ہو تو اسی احسان کا ایک دوسرا درجہ بھی ہے، وہ یہ ہے کہ اگر تم اس مقام تک، اس مرتبے تک نہ پہنچ سکو، تو کم از کم اتنا تو کر سکتے ہو کہ یہ یقین رکھ لو کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے، وہ تمہیں دیکھ رہا ہے. فرق دونوں میں یہ ہے کہ پہلے میں انسان کو احساس اتنا مضبوط ہو جاتا ہے کہ گویا وہ اللہ کو دیکھ رہا ہے، گویا وہ اللہ کو محسوس کر رہا ہے، اور اگر اس مقام و مرتبے کو نہ پہنچ پائے تو کم از کم یہ تو یقینی ہے کہ اللہ تعالیٰ سمیع و بصیر ہے، تو اللہ تعالیٰ کی نظر سے کبھی وہ اوجھل نہیں ہو سکتا، اللہ تعالیٰ اسے سن رہا ہے، اللہ تعالیٰ اسے دیکھ رہا ہے. تو معزز حاضرین، یہ احسان کا معنی جب انسان کے اندر پیدا ہو اور اس احسان کے ساتھ وہ اجتہاد کرتا رہے، کوشش کرتا رہے، محنت کرتا رہے، تو یاد رکھے اللہ تعالیٰ کبھی کسی کو خالی ہاتھ نہیں بھیجتا، کبھی کسی کی اٹھے ہوئے قدم کو واپس نہیں کرتا، کسی کی مانگی ہوئی دعا کو رد نہیں کرتا. والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا. جو ہمارے راستے میں جد و جہد کریں، جو ہمارے راستے میں جہاد کریں، چاہے جہاد میدان جنگ کا جہاد ہو، چاہے وہ انسان کی اپنی زندگی کی جد و جہد ہو، تمام چیزیں اس میں داخل ہیں کہ احسان کے جذبے کے ساتھ وہ محنت و مشقت اٹھاتا رہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو راہ رہنمائی ضرور کر دیتے ہیں، اسے ہدایت کا راستہ ضرور دکھا دیتے ہیں.
تو معزز حاضرین، ابھی ہم شعبان کے مہینے میں ہیں اور 10 دن باقی ہیں کہ ماہ رمضان، ماہ قرآن، ماہ خیر و برکات ہمیں نصیب ہونے والا ہے۔ کل کا کسی کو نہیں پتا کہ کل کیا ہوگا، کل کس کو زندگی رہے گی، کون ہدایت پہ باقی رہے گا، کس کے کیا حالات ہوں گے، سوائے اللہ کے کسی کو اس کی خبر نہیں ہوتی۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں مکمل ایمان، صحت و تندرستی اور توفیق کے ساتھ ماہ رمضان نصیب فرما دے۔ معزز حاضرین، اس آیت کو سامنے رکھتے ہوئے والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا وان اللہ لمع المحسنین، اس آیت کو سامنے رکھتے ہوئے رمضان کا استقبال کریں۔ رمضان یہ مہینہ روزوں کا مہینہ، قیام اللیل کا مہینہ ہے، یہ مہینہ خیر و برکات کا مہینہ ہے، اور یہ مہینہ در حقیقت آپ ذرا غور کریں، یہ انسان کی اپنی تربیت کا مہینہ ہے، یہ انسان کی اپنی تربیت کا مہینہ ہے، اس کی اصلاح کا، اس کے سدھار کا مہینہ ہے، اس کے اپنے محاسبے کا مہینہ ہے، اپنے آپ کو غلط راستوں سے ہٹا کر کے سیدھے راستوں پر لانے اور کوشش کرنے کا مہینہ ہے۔ معزز حاضرین، اس دنیوی زندگی میں جو دنیا کی خاطر زندگی گزارتے ہیں، اگر وہ کسی ایسی عادت میں پڑ جائیں جو عادت ان کی زندگی کو نقصان پہنچاتی ہو، صحت کو نقصان پہنچاتی ہو، تو ایسوں کے لیے ریہیبلیٹیشن سینٹرز قائم کیے جاتے ہیں۔ جیسے کسی کو شراب کی عادت ہو، شراب چھوڑنا چاہتا ہو، تو اس کے لیے کچھ ریہیبلیٹیشن سینٹرز، کوئی سگریٹ اور بیڑی کا عادی ہو تو اس کے لیے کچھ اس قسم کے سینٹرز، یعنی دنیاوی نقصان سے بچانے کے لیے دنیاوی لوگوں نے کچھ ایسے انتظامات کیے ہیں کہ ان سے اس بندے کو بچایا جا سکے جو اس کی زندگی کو نقصان پہنچانے والا ہے۔ تو ذرا سا غور کریں، انسان کی زندگی میں حقوق اللہ کے مسئلے کو لے کر کے، حقوق العباد کے مسئلے کو لے کر کے، یہ عام طور پر اسلامی شریعت کے احکام کی پابندی کو لے کر کے دیکھیں تو اونچ نیچ بڑی ہوتی ہے۔ صبح شام گناہوں کی کثرت ہماری زندگیوں میں ہوتی ہے، تو ہمیں پاک و صاف کیا جائے، تربیت کی جائے اور ہمارے سدھار کا ایک موقع نکالا جائے، تو اللہ تعالیٰ نے بڑا ہی بہترین مدرسہ ہمیں دیا ہے، بڑا ہی بہترین مدرسہ اللہ تعالیٰ نے رمضان کی شکل میں ہمیں عطا کیا، کہ یہ وہ مدرسہ ہے جو ہر زندہ مسلمان کو نصیب ہوتا ہے، بس شرط یہ ہے کہ وہ مسلمان ہو اور زندہ رہے۔ ہر انسان کو یہ مدرسہ نصیب ہے، ہر انسان کو اس میں داخلہ ہے۔ یہ ایک اعتبار سے آپ دیکھیں، جتنے ریہیبلیٹیشن سینٹرز ہیں، اخروی اعتبار سے اپنے دین کو، اپنے اخلاق کو، اپنے عادات کو، اپنے اتوار کو، اپنے عقیدے کو سدھارنے کا ایک بہترین مدرسہ رمضان ہے، جہاں پر روزہ فی نفسی عبادت ہے، جہاں پر روزہ فی نفسی مقصود بالذات ہے، اور جہاں پر قیام اللیل مقصود بالذات ہے، وہیں پر یہ قیام اللیل، اس کے کئی فوائد، روزے اس کے کئی فوائد اللہ تعالیٰ نے اس میں رکھے ہیں، جس کے ذریعے انسان اپنی پوری زندگی کو سدھار سکتا ہے، پوری زندگی کو صحیح راستے پہ لگا سکتا ہے۔ معزز حاضرین، میں کچھ مثالیں دے کر کے اس بات کو واضح کرنے کی کوشش کروں گا۔ عقائد کے باب میں دیکھیں، اللہ پر ایمان، ایمان بالغیب، اللہ کی خشیت، اللہ کا خوف، اللہ کا ڈر، اللہ کی خاطر کام کرنا، اللہ کے لیے کسی کو چھوڑ دینا، کسی کو رکھنا، یہ تمام ایمانیات سے متعلق ہیں، اور روزے کی حالت میں دیکھیں ان تمام کی تربیت بڑے ہی اچھے انداز سے ہوتی ہے، بڑے ہی بہترین انداز سے اس ایمان کے جذبے کو، ایمان کی اس بنیادوں کو اللہ تعالیٰ ماہ رمضان میں مضبوط کرتا ہے۔ معزز حاضرین،
حالت روزہ میں جو اللہ کی خاطر روزہ رہے، اللہ کی ڈر کی وجہ سے ایک تو صبح سے شام تک وہ کھانا پینا چھوڑ دیتے ہیں، کھاتے نہیں ہیں پیتے نہیں ہیں، کیونکہ انہیں پتا ہے کہ ان کے رب کی نظر ان پہ ہے، بلکہ اتنا ہی نہیں اپنی زندگی میں، اپنی اس صبح و شام میں اپنی زبان، اپنے اعمال، اپنے حرکات، اپنی تمام چیزوں میں اللہ کی نظر کو اپنے اوپر محسوس کرتے ہوئے، ایمان بالغیب کا ایک مکمل عقیدہ رکھتے ہوئے، آخرت میں ثواب کی امید رکھتے ہوئے صبح سے شام تک بندہ روزے کی حالت میں گزارے، اور یہ سلسلہ ایک رمضان سے شروع ہو تو 29 رمضان تک بغیر کسی انقطاع کے مسلسل چلتا رہے، تو جس کے دل میں ایمان ہے، جو اللہ کو مانتا ہے کہ اللہ موجود ہے، وہ حساب و کتاب لے گا، وہ مجھے دیکھ رہا ہے، وہ مجھے سن رہا ہے، کیا اس کے لیے ایک مہینہ ذرا اپنی عقل سے سوچ کے دیکھیں کہ کافی نہیں ہے کہ وہ اپنے دل میں ایمان بالغیب کو پیدا کر لے، اپنی زندگی میں ہمیشہ اپنے اوپر اللہ کی نظر کو محسوس کرنے لگے، اللہ کی خاطر کرے، اللہ کی خاطر کوئی کام چھوڑے، اللہ کے لیے اپنی جیسے ہی صبح و شام کو لگاتا ہو اپنی زندگی کو اللہ کی خاطر لگائے، یقیناً یہ ایک مہینے کا مسلسل تربیتی انداز میں جو مہینہ اس کا گزرتا ہے، ایک مہینہ کا جو مدرسہ ہے، اس کی ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے بہت کافی ہے. مزید اس پر اللہ کے نبی کا فرمان ہے، من صام رمضان ایمانا واحتسابا، من قام رمضان ایمانا واحتسابا، کہ دیکھو ایمان اور احتساب سے، ایمان اور ثواب کی نیت سے روزے رکھو گے پچھلے گناہوں کی مغفرت ہوگی، ایمان اور احتساب سے، ثواب کی نیت سے تراویح کی نماز ادا کرو گے تمام گناہوں کی مغفرت ہوگی. یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے مزید تاکید ہے کہ اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ آپ کے ایمان کو بڑھانا چاہتا ہے، ایمان کو مضبوط کرنا چاہتا ہے کہ ہمیشہ اللہ پر ایمان رکھو، اللہ کا ڈر ہمیشہ اپنے دلوں میں رکھو، اور ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی نظر کو اپنے اوپر محسوس کرو. تو عقیدے کے باب میں انسان کا ایمان مضبوط ہوتا ہے، اسے آخرت پر ایمان مضبوط ہوتا ہے کہ صبح سے شام تک میں بھوکا رہوں تو اس کا بدلہ اللہ تعالیٰ مجھے دے گا، اس کا اللہ تعالیٰ کے ہاں مجھے اجر و ثواب ملے گا. اس امید اور ثواب کے ساتھ اگر سے بھوک کی تڑپ ہو، پیاس کی شدت ہو، سب کچھ برداشت کر لے، لیکن نہ کھائے نہ پیے جب تک کہ سورج غروب نہ ہو جائے، یہ سب کیوں؟ تاکہ ایمان بالیوم الآخر مضبوط ہو سکے، آخرت پر ایمان میں مضبوطی پیدا ہو سکے، آخرت پر ایمان پر اسے اور یقین ہو سکے، ایمانا واحتسابا. تو یہ مدرسہ سب سے پہلے ہمیں اپنے عقیدے کی تربیت دیتا ہے، اپنے عقیدے کی تربیت دیتا ہے. عبادات کی مثال لے، میں ایک ایک مثال لوں گا، عقائد کی، عبادات کی، اخلاقیات کی، معاملات کی. عبادات کی مثال لیں، میں عملی مثال دیتا ہوں کہ معزز حاضرین، رمضان کے مہینے میں ہماری اپنی مسجدوں کی حالات سب کو پتا ہیں کہ مسجدیں ماشاءاللہ بڑی آباد ہو جاتی ہیں، اور یہ سلسلہ ایک دو دن کا نہیں بلکہ تقریباً مکمل رمضان آپ دیکھ لیں، الحمدللہ مسجدوں کی آبادی بڑھ جاتی ہے، مسجدوں میں مصلی بڑھ جاتے ہیں، مسجدوں میں رہنے والے، قرآن کی تلاوت کرنے والے، دعاؤں کی خاطر کچھ مزید وقت بیٹھنے والے بہت ہو جاتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک غیبی مدد ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے نمازوں کی پابندی پر ایک غیبی مدد ہے، اور خصوصی طور پر فجر کی نماز کو آپ لیں، جس فجر کی نماز میں بڑی مشکل سے ایک آدھ صف بنتی ہو، رمضان کے مہینے میں سحری کی خاطر بندہ اٹھے تو فجر کی نماز پڑھ کے سوتا ہے، سحری کی خاطر بندہ اٹھے تو فجر کی نماز پڑھ کے سو جائے، تو جس نماز کی عام طور پر، جس نماز میں غفلت ہو سکتی ہے، اس نماز میں بھی اللہ تعالیٰ نے ایسا انتظام کر دیا سحری رد کر کے کہ سحری کی خاطر بندہ جاگ جائے، سحری کر لے، نماز پڑھ لے، نماز پڑھ کے سوئے، تاکہ نماز کی پابندی اسے ہو جاتی ہے. یہ ایک مہینہ مسلسل اپنا عمل وہ جاری رکھے، ایک مہینہ مسلسل اپنا عمل وہ جاری رکھے، تو یاد رکھیں
یہ بہت کافی ہے انسان کو، بہت کافی ہے انسان کو سمجھنے کے لیے، اپنے آپ کو سنبھالنے اور سدھارنے کے لیے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ احادیث آپ کو پتا ہوں گی کہ جو آدمی 40 دن تک، جو آدمی 40 دن تک پوری نمازیں تکبیر تحریمہ کے ساتھ پڑھے، جہنم سے، نفاق سے برات لکھ دی جاتی ہے، تو 30 دن بہت ہوتے ہیں، 30 دن بہت ہوتے ہیں، 29 دن بہت ہوتے ہیں کہ عبادت کی ایک بہترین تربیت اس مہینے میں ہو جاتی ہے۔ یہ مدرسہ ہے عبادتوں کے سدھار کا، یہ مدرسہ عبادتوں کے سدھار کا کہ بندہ اپنی عبادتوں میں سدھار کر لے۔ اخلاقیات و معاملات کو لے لیں معزز حاضرین، معاملات میں صدقہ و خیرات جتنا اس رمضان میں لوگ کرتے ہیں عام طور پر اتنا کسی اور مہینے میں نہیں کیا جاتا، اور کیوں نہ ہو، خود نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت رہی ہے۔ جب جبریل قرآن سننے سنانے کے لیے اترتے، ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اس وقت اللہ کے نبی کی جود و سخا بہت بڑھ جاتی، عام دنوں کے مقابلے آپ کی سخاوت بہت زیادہ ہو جایا کرتی تھی، اور وہی سنت ہے کہ الحمدللہ مسلمانوں نے اس کو باقی رکھا۔ اب عام طور پر رمضان میں جود و سخا بہت بڑھ جاتی ہے، بہت زیادہ عام ہو جاتی ہے۔ یہ معاملات کی تربیت ہے، یہ معاملات میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک مدرسہ ہے، بہترین تربیت کا انتظام ہے۔ اور اخلاقیات میں وہ حدیث میں آپ کو ذکر کروں جس میں حالت روزہ انسان ہو، کوئی آئے اس سے جھگڑنے لگے، گالی گلوچ کرے، مار پیٹ کے لیے آئے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑے آسان الفاظ سکھائے ہیں، آپ نے کہا فَلْيَقُلْ إِنِّي امْرُؤٌ صَائِمٌ، اسے کہہ دینا چاہیے کہ میں روزے دار ہوں، روزے کی حالت میں بے سب کام نہیں کیا کرتا، میں روزے دار ہوں، روزے کے حالات میں جھگڑے اگڑے، گالی گلوچ، یہ سب مجھ سے نہیں ہوتے۔ تو یہ اخلاقیات کی ایک بہترین تربیت، زبان کی ایک بہترین تربیت، اپنے بدن کی ایک بہترین تربیت والا مہینہ ماہ رمضان ہے۔ اس کے ہر گوشے کو آپ دیکھ لیں، اس کی ہر صبح و شام کو آپ دیکھ لیں، دن و رات کو آپ دیکھ لیں، برکتوں سے بھرپور ہے، مدرسہ ہے، ایک مدرسہ ہے، یعنی ایسا مدرسہ، ایک ایسا ریہیبلیٹیشن سینٹر کہ جو اس میں اگر داخل ہو کر کے ناکام نکلے تو وہ اپنے پیر پہ کلہاڑی مارنے والا ہے، وہ اپنا نقصان کرنے والا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دعا پر، جو دعا جبریل علیہ السلام نے کی، کہا کہ اے اللہ تو ان بندوں کو اپنی رحمتوں سے دور کر دے، ان کو ذلیل کر دے جنہوں نے رمضان پایا ہو اور اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروا لی ہو، رمضان پایا ہو، گناہوں کی مغفرت نہ کروا لی ہو، اے اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو تو اپنے سے دور کر دے۔ اللہ کے نبی نے دعا ان کی سنی تو کہا اے اللہ تو بھی اس دعا کو قبول کر لینا، میری طرف سے بھی آمین ہے۔ اتنا بہترین مدرسہ کسی کو ملے اور مدرسے میں تربیت نہ پائے تو سوائے اپنے کسی اور کو ملامت نہ کرے، سوائے اپنے کسی اور کو نہ کوسے۔ تو معزز حاضرین، اس ماہ کا استقبال آپ اپنی تجارتوں سے، اپنے گھروں کی زیب و زینت سے، کھانے پینے کے سامان سے، کہیں بڑھ کر اپنے نفس کی تربیت، اپنے نفس کی اصلاح، اپنے نفس کا تزکیہ، اپنے آپ کو سدھار اور اپنے آپ کو غلط راستوں سے ہٹانے کی تیاری سے کریں تو یہ مہینہ آپ کے لیے دنیا و آخرت دونوں میں کامیابی کا ذریعہ بنے گا، دونوں میں بہتری کا ذریعہ بنے گا۔ اور معزز حاضرین، میں ایک دو باتیں خصوصی طور پر یہاں پر میں ذکر کر دیتا ہوں کہ یہ ایسا مدرسہ ہے کہ اگر کسی کو کسی چیز کی بری عادت بھی پڑ گئی ہو تو اس بری عادت سے چھٹکارے کا مدرسہ ہے، بڑا بہترین مدرسہ ہے، ایک بہترین ذریعہ رمضان ہے۔ معزز حاضرین، جس کسی کو مثال کے طور پر، اور ہمارے معاشرے میں کثرت سے ایسے لوگ پائے جاتے ہیں کہ جس کسی کو بیڑی سگریٹ کی عادت ہو، بیڑی سگریٹ پینے کی جس کو عادت ہو، وہ سب سے پہلے تو یہ سمجھ لے کہ شریعت میں کوئی مکروہ چیز نہیں ہے کہ بندہ پی لے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، بلکہ یہ حرام ہے۔ اس پر بے شمار دلائل ہیں کہ بیڑی اور سگریٹ اور اس جیسی جتنی چیزیں ہیں جو اس سے اور گئی گزری ہیں، ڈرگز وغیرہ ہو یا جو بھی ہو، یہ تمام چیزیں شریعت میں حرام ہیں۔ جس کسی کو اس کی عادت ہو،
الحمدللہ لوگ رمضان میں احتیاط کر لیتے ہیں، اب جو رمضان میں بھی احتیاط نہ کرے، رمضان میں بھی اس کا خیال نہ کرے، تو وہ جانے اس کا ایمان جانے، اس کا اسلام جانے، اس کا اللہ جانے. کم از کم ایک مسلمان جس کے دل میں اللہ پر ایمان اور یقین ہے، وہ اس دن میں کم سے کم صبح سے شام تک سہی، صبح سے شام تک سہی. وہ غیر رمضان میں کئی سگریٹ پی لیتا ہو، کئی بیڑیاں پی لیتا ہو، یا کئی قسم کی چیزیں کر لیتا ہو، رمضان آ جائے تو اس میں ان تمام چیزوں سے بچ جاتا ہے، وہ تمام چیزیں اس سے چھوٹ جاتی ہیں. تقریباً آج کل کے اعتبار سے دیکھیں 13 گھنٹوں کے حساب سے کم از کم روزہ رہے گا. جو چیز وہ ہر 2-3 گھنٹے پہ پیتا تھا، جس چیز کا استعمال وہ ہر 2-3 گھنٹے پہ کیا کرتا تھا، 13 گھنٹے وہ اپنے آپ کو روکے رکھے، اور ایسا مسلسل 29 دن تک وہ کرتا رہے، تو کون کہتا ہے کہ اس کی عادت نہیں چھوٹے گی؟ کون کہتا ہے کہ اس کی عادت نہیں چھوٹے گی؟ اگر وہ صدقے دل سے ارادہ کر لے کہ اپنی اس گندی عادت کو اسے چھوڑنا ہے، حرام چیز کو اسے چھوڑنا ہے، ارادہ کر لے، مضبوط تہیہ کر لے، تو بڑی آسانی کے ساتھ، بڑی آسانی کے ساتھ اپنی ہر بری عادت سے ایک مسلمان اس مدرسے میں، میں کہتا ہوں رمضان ایک مدرسہ ہے، اس مدرسے میں اپنی اصلاح کر سکتا ہے، اس مدرسے میں اپنے آپ کی تربیت کر سکتا ہے. جب 13 گھنٹے اس نے اپنے آپ کو روکے رکھا، 30 دن تک سلسلہ جاری رکھا، تو اس کو ہمیشہ کے لیے چھوڑنا بڑا آسان ہے. بس شرط یہ ہے، جیسے اللہ کے نبی علیہ السلام کہتے ہیں، حدیث قدسی ہے کہ بندہ ایک قدم آگے بڑھے، اللہ 10 قدم آگے بڑھتے ہیں. فذکرونی اذکرکم، اللہ کا قاعدہ ہے، تم مجھے یاد کرو، میں تمہیں یاد رکھوں گا. اللہ نے حدیث قدسی میں کہا استہدونی اہدکم، مجھ سے ہدایتیں مانگو، میں تم کو ہدایتیں عطا کروں گا. تو سوچنے چھوڑنے کی کوشش کرو، سدھارنے کی کوشش کرو، اللہ تعالیٰ توفیق دے گا، اللہ تعالیٰ تربیت کرے گا، اللہ تعالیٰ آسان کرے گا. ایسی میں مثال دوں کہ بڑے افسوس کے ساتھ ایک منافقت کے نشانی گالی گلوچ ہم میں سے ہر کسی کے زبان پر عام ہے، خصوصاً بیوپاری لائن میں جو لوگ ہیں، تجارتی لائن میں جو لوگ ہیں، ان کے پاس تو گالی کے بغیر کوئی کام ہی نہیں ہوتا ہے، گالی کے بغیر کوئی کام نہیں ہوتا ہے، الا ماشاء اللہ، سوائے چند کے جن کی اللہ نے حفاظت کر لی ہو، ورنہ وہ خود مانتے ہیں کہ یہ لائن ہی ایسی ہے کہ جب تک گالی نہ دیں کام نہیں ہوگا. تو معزز حاضرین، اللہ اس مہینے میں آپ کی زبان سدھارنا چاہتا ہے، اس مدرسے میں آپ کی زبان کی تربیت ہوتی ہے. اللہ کے نبی کہتے ہیں من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في ان يدع طعامه وشرابه، کہ جو آدمی غلط بات کہنا روزے کی حالت میں نہ چھوڑے، غلط کام کرنا روزے کی حالت میں نہ چھوڑے، تو اللہ کو اس کو کھانے پینے چھوڑنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کھانا پینا چھوڑ کے نہ رہے وہ. جیسے اپنی زبان کو آزاد رکھا ہے، اپنے منہ کو بھی آزاد کر دے، جیسے اپنی زبان پہ جو چاہے وہ استعمال کرنے لگا ہے، اپنے پیٹ میں جو چاہے ڈال لے، اس کے کھانے پینے کے چھوڑنے کی اللہ کو کوئی حاجت، کوئی ضرورت نہیں ہے. اب اس کی خاطر وہ زبان سے اچھے الفاظ نکالتا ہے، زبان سے اچھے الفاظ نکالتا ہے، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کرتا ہے، کچھ ہو بھی جائے تو برداشت کر لیتا ہے، اور یہ 30 دن تک 29 دن تک یہ سلسلہ جاری رہے. اب اس کے بعد پھر دوبارہ وہی کوئی عادت اپنا لے، تو اللہ تعالیٰ نے تربیت کا انتظام تو کر دیا، یہ ہے جو اپنے پیر پہ کلہاڑی مار رہا ہے، اپنے آپ کو برباد کر رہا ہے. تو معزز حاضرین، ایسی مثالیں آپ ہزار لیں اپنی زندگیوں میں، اپنی زندگی میں انسان غور کرے کہ اس کے اندر کتنی ایسی عادتیں ہیں جو بگاڑ کی ہیں، جو حرام ہیں، جو زندگی بھر وہ یا پھر عام طور پر سال بھر میں وہ کرتے رہتا ہے، لیکن رمضان میں چھوڑ دیتے ہیں. لوگوں کی ٹی ویوں کے رخ بدل جاتے ہیں، لوگوں کی ٹی ویاں گھروں میں بند ہو جاتی ہیں، موبائلز کا استعمال کافی کم ہو جاتا ہے، غلط چیزیں بند کر دی جاتی ہیں، غلط ایپس ڈیلیٹ کر دیے جاتے ہیں، کئی قسم کی ایسی چیزیں رمضان میں ہوتی ہیں. ایک مہینے کی تربیت، ایک مہینے کی تربیت انسان کو بدل کے رکھ سکتی ہے، ایک مہینے کے مدرسے کی یہ ٹریننگ انسان کو سدھار سکتی ہے. اور جو نہ سدھرے، مغفرت کا معنی کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے جو کہا کہ جس آدمی کی رمضان میں مغفرت نہ ہو، اللہ اسے اپنے آپ سے دور کر دے، اللہ کب معاف کرتا ہے؟
جب کسی کو کوئی بری عادت ہو وہ بری عادت پر اسے پہلے احساس ہو کہ وہ برا ہے، اسے احساس ہونا چاہیے، اس پر شرمندگی ہونی چاہیے، اور دوسرا وہ عمل کو چھوڑ دے، وہ عمل کو چھوڑ دے، اس غلط حرکت کو چھوڑ دے، اور تیسرا آئندہ نہ کرنے کا عزم کرے، آئندہ دوبارہ اس کو نہ چھینے کا عزم کرے، آئندہ دوبارہ اس کو استعمال نہ کرنے کا پختہ ارادہ کرے، تب مغفرت ہوتی ہے. اللہ کے نبی نے مغفرت کے الفاظ استعمال کیے کہ مغفرت نہ ہو. اور مغفرت اگر کوئی کروانا چاہتا ہے تو تین چیزیں اس کے لیے بڑی ضروری ہیں. سب سے پہلے اس کو احساس ہو کہ وہ غلطی ہے، گناہ ہے، اس کو چھوڑ دے، ترک کر دے، اور وہ آئندہ کبھی نہ کرنے کا عزم کرے. اب جو آدمی برائیوں کو صرف پردہ ڈال کر کے رکھ دے کہ رمضان کے بعد پردہ ہٹا دے، تو کہاں کی مغفرت کی امید کریں گے؟ بہت سے چہرے ایسے ہوتے ہیں رمضان میں الحمدللہ پر نور ہو جاتے ہیں، داڑیاں آ جاتی ہیں چہروں پہ، رمضان میں داڑیاں آتی ہیں چہروں پہ، چہروں پر نور آ جاتا ہے، چہروں پہ ایک روشنی آ جاتی ہے، مبارک چہرے بن جاتے ہیں. اگر یہ پوری اپنی اصلاح کی نیت کے ساتھ ہو تو بڑا خیر ہے، اور اگر ایسے ہو کہ رمضان جیسے ہی ختم ہوگا اپنی داڑیاں مونڈ لینی ہیں تو دھوکہ کسے دے پائیں گے؟ چھوڑا کس کے لیے تھا؟ کاٹا کس کے لیے ہے؟ تو معزز حاضرین، رمضان کو ایک مدرسے کے طور پر لیں، ایک ایسا مدرسہ، ایک ایسا تربیت والا مہینہ کہ چاہے نہ چاہے آپ اس میں داخل ہو جاتے ہیں، چاہے نہ چاہے تربیت کے انتظام ہو جاتے ہیں. بڑے سے بڑا بدمعاش کیوں نہ ہو، راستوں پر گھومنے پھرنے والا سب سے بد اخلاق انسان کیوں نہ ہو، اگر اسلام والا ہے، کلمہ پڑھنے والا ہے، اس پر بھی ہدایت کے آثار نظر آنے لگتے ہیں، اس کی زبان بھی سدھر جاتی ہے، اس کے ہاتھ پیر بھی کسی حد تک کنٹرول میں آ جاتے ہیں. یہ ایسا مدرسہ ہے، چاہے نہ چاہے اللہ تعالیٰ ایسے بندوں کی تربیت کرتا ہے. تو معزز حاضرین، اس مہینے کا استقبال اپنی تربیت کے لیے کریں، اپنے سدھار کے لیے کریں. صبح سے شام تک گالی بکنے والے جب گالیوں سے پرہیز کر لیں تو رمضان کے بعد گالیاں آتی ہیں تو تربیت میں کمی ہے، اخلاص میں کمی ہے، نیتوں کے عزم میں، پختہ ارادے میں کمی ہے. تو معزز حاضرین، اس ماہ رمضان کا استقبال جیسا میں نے کہا، کپڑوں کے ساتھ، تجارتوں کے ساتھ، گھروں کی زیب و زینت کے ساتھ، بہترین عمدہ کھانے پکوانوں کے ساتھ کرنے کے بجائے، یا میں نہ کہوں بجائے، اس کے ساتھ ساتھ اپنے نفس کی تربیت کے اعتبار سے اس رمضان کا استقبال کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے خیر کے راستے آسان فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. معزز حاضرین، احادیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعلان کرنے والا اعلان کرتا ہے کہ خیر کے کام کرنے والے آگے بڑھو، یہ تمہارا مہینہ ہے، اور برا کام کرنے والے پیچھے ہٹ جاؤ، کم از کم اپنے آپ کو سدھارنے کا انتظام کر لو. میں یہاں پر ایک بات کہہ دوں کہ چونکہ مغفرت کا مہینہ ہے تو حقوق العباد وہ ہوتے ہیں کہ جب تک بندوں کے حقوق واپس نہ کیے جائیں مغفرت نہیں ہو پاتی. اس مہینے کے شروع ہونے سے پہلے اپنے حقوق العباد جتنے ہیں، کسی کو کچھ کہا ہو، کسی کا کچھ لیا ہو، کسی پہ ظلم کیا ہو، کسی کا چھینا ہو، کسی کا کچھ کیا ہو، تو معاملات صاف کر لیں، معاملات صاف کر لے. حقوق العباد بڑے اہم ہیں، حقوق العباد بڑے اہم ہیں. جب تک بندہ معاف نہ کرے جس پر ظلم کیا گیا، جس کا چھینا گیا، جب تک وہ درگزر نہ کر دے، اللہ تعالیٰ اس کا حق اس کو دلا کے رکھتا ہے، یہ حق اس کو اللہ تعالیٰ دلا کے رکھتا ہے. ہاں، بندے اور اللہ کے درمیان معاملہ ہے تو اللہ غفور الرحیم ہے، اللہ تعالیٰ بخشنے والا، اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے. اللہ کے سامنے جاؤ، گڑگڑاؤ، رولو، اللہ معاف کر دے گا. حقوق العباد کا مسئلہ یہ ہے کہ جب تک آپ جا کر کے حق واپس نہ کر دیں، یا جا کر کے اس کے سامنے گڑگڑا کر اس کے حق کی معافی نہ طلب کر لے، اور جب تک وہ معاف نہ کر دے، آپ کا معاملہ لٹکا ہوا رہے گا، آپ کا معاملہ لٹکا ہوا رہے گا. اور معزز حاضرین، یہ وہ مہینہ ہے کہ جس مہینے میں اللہ تعالیٰ اپنے کئی بندوں کو جہنم سے نجات لکھ دیتے ہیں،
جہنم سے نجات لکھ دیتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، غلبات کے مسئلے میں ذرا احتیاط سے کام لیں، جس کا جو کوئی مسئلہ ہو، جو کوئی ظلم ہو، جو کوئی اونچ نیچ ہو، معاملات کو رفع دفع کر لیں۔ سب سے پہلے تو ہمیں کل کا نہیں پتا کہ کل کی صبح ہمیں دیکھنے ملے گی کہ نہیں ملے گی، سب سے پہلے کل کا ہمیں نہیں پتا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، اذا اصبحت فلا تنتظر المساء واذا امسیت فلا تنتظر الصباح، صبح ہو جائے تو شام کا انتظار کرتے مت بیٹھو، خیر میں آگے بڑھ جاؤ، شام ہو جائے تو صبح کے انتظار میں مت رہو۔ تو معزز حاضرین، اسی اعتبار سے آپ یہاں پر دیکھیں کہ جو کوئی معاملات ہیں، بہتر طور پر رمضان کی ابتدا سے پہلے، بلکہ میں کہوں گا آج کا آج، معاملات کو رفع دفع کر دیں۔ کسی کو کچھ کہہ دیا ہو معافی مانگ لیں، کسی کا لے لیا ہو واپس کر دیں، کسی کا چھین لیا ہو اس کو دے دیں، کسی کا کچھ بھی ہڑپ لیا ہو معاملات کو رفع دفع کر دیں، کیونکہ مغفرت کا مہینہ آنے والا ہے اور اس کی تیاری ایسے ہوتی ہے، ایسے نہیں ہوتی کہ سامان تجارت کا کافی منگوا لیا، ہوٹلوں کے سامنے کھینچ کر کے لمبے لمبے ٹیبلز ڈال دیے، یا اسی طریقے سے مختلف تجارتوں کو یا اپنے گھروں کو سجایا سنوار لیا، رمضان بھر کے پکوانوں کے انتظامات کر لیے، گھروں میں خادماؤں کے انتظام کر دیے۔ یہ اپنی جگہ کرنا ہو تو کر لیں، لیکن اس سے کہیں اہم یہ ہیں، اس سے کہیں اہم تیاری یہ ہے، کیونکہ مغفرت والا مہینہ ہے، مغفرت والا مہینہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی زندگیوں کو سدھارنے، اپنے ہر اگلے پل کی اللہ تعالیٰ ہمیں اصلاح کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ معزز حاضرین، آخری میں ایک اعلان ہے کہ شہر میسور میں جمعیت اہل حدیث کی جانب سے راجیو نگر میں 50x80 جگہ تقریباً 70 لاکھ روپئے میں خرید دی گئی ہے، اور تقریباً 55 لاکھ روپئے ادا کرنا باقی ہے، 55 لاکھ روپئے ادا کرنا باقی ہے، جس کے ایک مسلے کی قیمت 10,500 روپیہ ہے، ایک اسکوائر فٹ 1750 روپیہ ہے، اور ٹوکن 1000 کے، 500 کے، 100 کے ٹوکنز موجود ہیں۔ تو وہاں کے حضرات آپ کے پاس آئے ہوئے ہیں، آپ میں سے جس کسی کو اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں میں سے ایک ٹوکن کی، ایک اسکوائر فٹ کی، ایک مسلے کی، یا اس سے بڑھ کر کے جس کو اللہ نے جس کو جو طاقت دی ہے، آپ اللہ کے اس راستے میں خرچ کریں، اللہ کے گھر کی آبادی کے خاطر خرچ کریں، اللہ آپ کے اجر کو ضائع نہیں کرے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو خرچ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ آپ کے خرچ کیے ہوئے مال کو قبول فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.